बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले दुरूद शरीफ पढ़ें। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। ये लेक्चर उन तमाम स्टूडेंट्स के लिए जो इस टाइम फोर्सेस के एग्ज़ाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं, बिलखुसूस आर्मी, नेवी, एयरफोर्स, ASF, एंटी नारकोटिक फोर्स, पुलिस, FIA वगैरह, और बिलउमूम तमाम स्टूडेंट्स के लिए ज़्यादा नॉलेज है, जनरल नॉलेज है, तो नॉलेज जितना भी हासिल किया जाए काम में। इल्म की जो प्यास है ये बुझनी नहीं चाहिए, बढ़ते रहने चाहिए ज़िंदगी के आखिरी लम्हे तक। हम सारे तालिब इल्म हैं, नई नई मालूमात आ रही हैं, नई नई क्या आ रही हैं मालूमात। हमें दुनिया के साथ भी इन टच रहना चाहिए, हिस्ट्री के साथ भी रहना चाहिए, करंट अफेयर्स के हवाले से भी नॉलेज को इम्प्रूव करना है, अपने आप को बेहतर करना है आए रोज़। आज के दिन गुज़श्ता कल से बेहतर होना चाहिए, आने वाला जो दिन है आज के दिन से बेहतर होना चाहिए, ज़िंदगी ऐसी गुजारनी चाहिए। लम्हे मौजूद जो है ना, जो भी इस टाइम लम्हा है जिससे हम गुजर रहे हैं, सांस ले रहे हैं, कोशिश करनी चाहिए कि लम्हे मौजूद बेहतर करें, बेस्ट करें। ये माजी बन जाएगा आपको। और साथ प्लानिंग भी करनी है, हर बच्चे की एक प्लानिंग होनी चाहिए कि मैंने महीने के बाद क्या करना है, 6 माह बाद मैंने कहाँ खड़े होना है, साल के बाद मैंने कहाँ खड़े होना है। किसी को शौक है CSS का, PMS का, पुलिस में जाने का शौक है, किसी को कमिश्नर बनने का शौक है, किसी को कैप्टन बनने का शौक है, एयरफोर्स में पायलट बनने का शौक है, या नेवी में जाने का शौक है। तो कैसे उस टारगेट को अचीव करेंगे, इस हवाले से क्या करनी है, प्लानिंग करनी होती है। फिर अपना टाइम टेबल मेंटेन करना होता है, फिर इम्प्लीमेंटेशन होती है टाइम टेबल की, फिर आपने एक ट्रैक पे जाना है, फिर मेहनत करनी है, फिर नए नए दोस्त बनाने हैं, नए नए लोगों से मिलने हैं, नए नए टीचर ढूंढने हैं, ताकि हर हवाले से अपने आप को बेहतर करके आप परफॉर्म करें टेस्ट में, और जो गोल है आपको वो अचीव होना चाहिए। अमल से ज़िंदगी बनती है, जन्नत भी जहन्नम भी। ये खाकी अपनी फितरत में न नूरी है न नारी है। जब तक अमल नहीं करेंगे, फिर पॉजिटिव सोचना है। आपने क्या करना है, पॉजिटिव सोचना है। हर इंसान के जिस्म से एनर्जी निकलती है। पॉजिटिव लोगों के साथ बैठेंगे, कामयाब लोगों के साथ बैठेंगे, तो आप भी कामयाब हो जाएंगे। सोच बहुत आला होनी चाहिए आपकी कि मैंने ये टारगेट अचीव करना है। ज़्यादा वो उसमें जज्बाती भी नहीं होना, टेंशन में भी नहीं आना, बस जितनी आपकी कैपेसिटी है ना उससे थोड़ा सा बढ़ के करेंगे। अल्लाह ने बड़ी सलाहियतें दी हुई हैं इंसान को, तो हमें चाहिए कि हम सही तरीके से उन सलाहियतों को बरकरार लाते हुए अपने मकसद की लगन में लगे रहें, और कभी भी अपना जज्बा मुराल डाउन ना करें। ये बच्चे माशाल्लाह हमारे पास आए हुए हैं, पूरे पाकिस्तान से आते हैं स्टूडेंट यहाँ पढ़ने के लिए। आज इनका तकरीबन 1 हफ्ता होने को है। हफ्ते के बाद इनकी परफॉर्मेंस बेहतर हो गई है माशाल्लाह, पहले से बहुत बेहतर है। ये बच्चा आया हुआ है हमारे पास सियालकोट से, मलक अहमद। ये स्टूडेंट आज़ाद कश्मीर से ताल्लुक़ रखते हैं, बरनाला से। एहसन, ये जो बच्ची है ये गुजर खान से आई हैं, गुजर खान के एरिए से। डेली हम लेक्चर के अलावा भी इनको चीज़ें आम ज़िंदगी कैसे गुजारते हैं उस हवाले से ब्रीफ करते रहते हैं। जो मेरे अपने तजुर्बात है ज़िंदगी के, सीखे मैंने लोगों से, माशरे में अच्छी बात की नसीहत की जाती है कि बेटा ये करोगे तो फ़ायदा है, ये करोगे तो नुकसान होगा। और अल्हम्दुलिल्लाह हमारे जितने भी स्टूडेंट्स हैं, चाहे पाकिस्तान आर्मी में मेरे स्टूडेंट्स हैं, नेवी में, एयरफोर्स में सर्विंग, हज़ारों बच्चे इस टाइम माशाल्लाह सर्विस कर रहे हैं गवर्नमेंट की। तो हर बच्चा एक हीरो है, हर स्टूडेंट पाकिस्तान का हीरो है, मुल्क की खिदमत में लगा हुआ है, हर कोई मेहनत कर रहे हैं और पॉजिटिव भी है। ये खुश किस्मती है मेरी
کہ اسٹوڈنٹ میرے پازیٹیو بھی اور محنتی ہیں، بارڈر کی حفاظت میں بھی لگی ہوئی ہیں. اس کے علاوہ سائنس اور ٹیکنالوجی میں میرے اسٹوڈنٹس ہیں، ٹیچرز میرے اسٹوڈنٹس ہیں مختلف کالجز میں. جس شعبے میں بھی ہے جو بچہ جو یا بچی اپنی پوری ایمانداری آنیسٹی کے ساتھ کام کر رہے ہیں، ان کو دیکھ کے خوشی ہوتی ہے. اور ایک ٹیچر کے لیے یہی بڑا لمحہ فخری ہوتا ہے کہ اس کا جو اسٹوڈنٹ ہے، اس کا جو بچہ ہے، وہ کسی مقام تک پہنچے. اور میرے اندر پھر انرجی پیدا ہوتی ہے مزید. جو اسٹوڈنٹ کال کرتے ہیں اچھی اچھی پوسٹوں میں سنتا ہوں کہ آپ ادھر لگے ہوئے ہو، ایک خوشی کی لہر ہوتی ہے دل میں. پھر میں کیا کرتا ہوں، مزید محنت کرتا ہوں یار میں مزید اپنے آپ کو بہتر کروں. آپ کو پتہ ہے نوٹس وغیرہ ہوتے ہیں میرے، میں اسی میں لگا رہتا ہوں، پوری رات نہیں سوتا ہوں تاکہ مزید آپ معاشرے کو اچھائی کی طرف لائیں اور اچھی چیز پرووائڈ کر سکوں اسٹوڈنٹ کو. نوٹس بھی ہوتے ہیں، بچے یہاں آ کے بھی تیاری کرتے ہیں، پرفارم کرتے ہیں اور اچھا پرفارم کر رہے ہیں ماشاء اللہ. ابھی دیکھیں گے بچوں سے، ابھی ٹیسٹ ہم سنیں گے آپ کے سامنے ہیں، ان کی امپرومنٹ نظر آئے گی آپ کو. G7 کنٹریز کون کون سے ہیں بیٹا، کون بتائے گا؟ جی، جاپان، فرانس، جرمنی، کینیڈا، اٹلی، یونائٹڈ کنگڈم اور USA. ٹھیک، گڈ، صحیح ہے. فرسٹ گورنر آف پنجاب کے پہلے گورنر کا نام بتائیں. جی، انگریز تھے یہ. نیکسٹ، پرائم منسٹر آف چائنا، موجودہ جو چائنا ہے، چائنا کے پرائم منسٹر پی ایم کون ہے؟ ٹھیک ہے. واٹ ڈز کرامن کاتمین مین؟ Illustrious, notable and glorious writers. ٹھیک. لیلۃ البراق کا کیا مطلب ہے؟ اونچا بولنا، اچھا تھوڑا اونچا بولنا. جی، دی نائٹ آف فارگیونیس، معافی کی رات. لہر رات کو کہتے ہیں نا، براق کا مطلب معاف کرنا، گناہ جڑ جاتے ہیں. واٹ از دی سیکنڈ آرٹیکل آف فیتھ ان اسلام؟ دوسرا آرٹیکل کون سے ایمان، مطلب عقائد کے سے بعد دوسرا عقیدہ کون سے اسلام کا؟ فرشتوں پہ ایمان. آمنت باللہ و ملائکتہ و کتبہ و رسولہ والیوم الآخر والقدر خیر شر من اللہ تعالی والبعث بعد الموت. میں ایمان لایا اللہ پہ، اللہ کے فرشتوں پہ. ٹھیک ہے، دوسرا کیا ہے؟ فرشتوں پہ ایمان. ٹھیک ہے، گڈ، شاباش. نیکسٹ، واٹ از دی تھرڈ آرٹیکل آف فیتھ ان اسلام؟ تیسرا کون سا آرٹیکل؟ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پہ ایمان، کہ آپ سے اللہ تعالیٰ کے آخری نبی اور رسول ہیں، آگے بعد کوئی دوسرا نبی اور رسول نہیں آئے گا. نیکسٹ آ گیا، ای ایکٹڈ ڈیش مائی ایڈوائز. انگلش کے بھی آتے ہیں نا، کچھ انگلش کے کویشچن بھی آتے ہیں. ای ایکٹڈ ڈیش مائی ایڈوائز، اس میں کیا لگے گا؟ ٹو لگے گا، اپان لگے گا، فرام لگے گا، فار لگے گا؟ اپان. ای ایکٹڈ اپان مائی ایڈوائز. نیکسٹ ہے، ہو لیڈ کرپس مشن؟ کرپس مشن کو کس نے لیڈ کیا اور کب؟ ڈیٹ بتائیں مجھے. ڈیٹ چلے میں بتا دوں، 22 مارچ 1942. اور سر اسٹیفرڈ کرپس، انہی کے نام پہ پھر کرپس مشن تھا. ٹھیک ہے. وچ کنٹری از دی لارجسٹ ایکسپورٹر آف آئل؟ یعنی کہ ایکسپورٹ کر رہا ہے، دوسرے ممالک کو دے رہے ہیں، وہ سعودی عرب ہے. ٹھیک ہے. ابھی میں آ رہا تھا نا صبح، تو کچھ بچے ٹیسٹ دے کے آ رہے تھے. یہ میٹرو میں آیا ہوں، میٹرو بس میں گیا ہوا تھا. یہ اخبارات میں اشتہار اپنے اکیڈمی کے خود میں جاتا ہوں، اپنی نظروں کے سامنے تاکہ تسلی ہو جائے، رکھوانے کے ساتھ بندہ تھا. تو واپسی پہ میٹرو میں بچے کہہ رہے تھے کہ ٹیسٹ دیا، ہم فیل ہو گئے ٹیسٹ میں. آپس میں گپ سے بھی لگا رہے تھے اور ساتھ یہ بھی کہہ رہے تھے چلو ایکسپیرینس ہو. مجھے دکھ ہو رہا تھا. دکھ اس بات کا تھا کہ بچوں نے تیاری کیوں نہیں کی اور چانس ضائع کر دیا انہوں نے. اگر کمپیوٹرائز ٹیسٹ آپ فیل کرتے ہو، آپ کے چانس ایک ضائع ہو گئے. چاہے آپ آرمی کے ٹیسٹ دیتے ہیں، نیوی کا دیتے ہیں، ایئر فورس، اوور آل 3 چانس ہیں. یہ نہیں کہ آرمی کے الگ ہے، نیوی کے الگ ہے، ایئر فورس کے الگ ہے. دیکھیں انفارمیشن میں دے رہا ہوں، اوور آل 3 ہیں. ابھی ایک چانس ضائع کر گئے تو کوئی ایکسپیرینس نہیں ہوا نا. پہلا وربل نان وہ بہت ایزی ہوتا ہے. اگر یہ نوٹس ہی پڑھ لو نا صحیح طریقے سے، آپ کو وربل نام فیل نہیں ہوگا انشاءاللہ کریں. پورا بلیو ہے اللہ کی ذات. بچے پڑھتے نہیں ہیں، تیاری نہیں کرتے.
ایون کہ کالجز کے بچے بھی نہیں پڑھتے ہیں. تو ادھر آتے ہیں بچے تو ہم ان کو گائیڈ بھی کرتے ہیں, محنت کراتے ہیں. سختی میں تھوڑی کرتا ہوں بچوں پہ بھی, لیکن اپنے بچوں کی طرح ان کو بھی پتہ ہے کہ کیوں وہ کر رہے ہیں. اور یہ الحمدللہ پھر بچے ہمارے اس چھوٹے سے سسٹم سے, یہ ہماری اکیڈمی, یہ ایک روم ہے ہمارا, کوئی بڑا سسٹم ہے نہیں, اسی چھوٹے سے سسٹم سے ہی بچے نکلے ہیں اور افسر بنے ہیں. یہ مجھے فخر ہے اس بات پہ. دانا خاک میں مل کے گل و گلزار ہوتا ہے, مٹاتے اپنی ہستی کو اگر کچھ مرتبہ چاہیے, کہ دانا خاک میں مل کے گل و گلزار ہوتا ہے. اپنے آپ کو خاک میں ملانا ہے, ہم نے کیا کرنا ہے, اور زندگی ہم نے نہایت عاجزی اور انکساری سے بسر کرنی ہے. نہ جانے کون سا لمحہ و لمحہ آخر, نہ جانے کون سا لمحہ و لمحہ آخر, نہ جانے کون سا جھونکا ہمیں بجھا جائے گا. زندگی کا کوئی پتہ نہیں ہے, یہ سانس کی ڈوری ہے نا, کسی ٹائم بھی کٹ سکتی ہے. جو مین مقصد ہے نا لائف کا, اس کو کبھی بھی فراموش نہیں کرنا چاہیے. اور مین مقصد ہمارا یہی ہے کہ اللہ کی عبادت کرنا. ہم یہاں کس مقصد کے لیے آئے ہیں؟ اللہ نے اپنا خلیفہ بنا کے ہمیں مبعوث کیا نا, بھیجا ہے اپنی پہچان کے, ہماری بات کریں, اللہ کی بات کریں. اس مقصد سے ہٹ کے اگر آپ اپنی مرضی کریں گے نا, پھر زندگی گزارنا بسر کرنا مشکل ہو جائے گا. حدیث قدسی ہے نا, ایک اے بندے بنی آدم, ایک میری چاہتے ایک تیری چاہتے ہیں. ہوگا وہی جو میری چاہتے ہیں, کرے گا اگر وہ تو جو تیری چاہتے ہے, تھکا دوں گا اس میں جو تیری چاہتے ہیں. ہوگا وہی جو میری چاہتے ہیں. جو کوئی بھی کام کرتے ہو, میں ٹیچر ہوں, میرے نام کے ساتھ مسلمان لکھا ہوا ہے. کیا لکھا ہے؟ مسلمان ٹیچر ہوں. اگر آپ اسٹوڈنٹ ہو تو آپ کے نام کے مسلمان اسٹوڈنٹ ہیں. کوئی بزنس مین ہے, تاجر ہے, تو اگر مسلمان ہے تو کیا ہوگا؟ مسلمان تاجر بزنس مین ہے. کوئی افسر ہے تو مسلمان افسر ہے. ایسا ہے کہ نہیں ہے؟ چونکہ ہم مسلمان ہیں تو ہمیں زندگی میں ایسا کام نہیں کرنا چاہیے جو اسلام کے نام پہ قرار پائے. کہ دیکھو یار, اسلام کے دعوے کرنے والے لوگ ایسے ہیں, یعنی کہ زندگی میں ہم نے وہ خوبیاں پیدا کرنی ہے جو نبی پاک کی سیرت جیسے ہیں. اس طریقے سے زندگی بسر کرنی ہے. یہاں مسافر ہیں, ایک آزمائش ہے, ایک ٹیسٹ ہے یہ لائف. اس مقصد کو نہیں بھولنا. کوئی زندگی کا پتہ نہیں ہے نا, کسی کو کیا پتہ, ایک بندہ بوڑھا ہے تو اس نے بوڑھا ہو کہ فوت ہونا ہے. بچہ فوت نہیں ہوگا, جوان ہارٹ اٹیک ہو رہے ہیں, بچے فوت ہو رہے ہیں. تو موت کو کبھی بھی بھولنا نہیں چاہیے, جو فیکٹ ہے, حقیقت ہے. تو اس لیے ساتھ ساتھ ہم بتاتے رہے بچوں کو, پلاننگ کرنی ہے, لیکن مین جو ہے نا اپنا مقصد ذہن میں جو رکھنا ہے وہ اللہ تعالیٰ کی ذات کو رکھنا ہے. اللہ سے دوستی کرنی ہے. کس سے دوستی کرنی ہے؟ اللہ سے دوستی کرنی. اللہ کی گڈ بکس میں ہونا ہے ہم نے. کامیابی دینے میں زیادہ اللہ کی ذات ہے. وَتُعِزُّ مَن تَشَاءُ وَتُذِلُّ مَن تَشَاءُ بِيَدِهِ الْخَيْرُ وَهُوَ عَلَىٰ كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ. اس سے دوستی کرو, اپنے پلاننگ کریں, نماز پڑھیں 5 وقت کی, 5 وقت کی جو اوقات ہیں. پاک صاف رہیں, ذہن صاف رکھیں, کپڑے صاف رکھیں, جسم صاف رکھیں, سوسائٹی صاف رکھیں, مجلس صاف رکھیں. اپنے کامیابی نہ ملی تو مجھے بتانا. 100% آپ کو کامیابی ملے گی. ہو نہیں سکتا کہ آپ ناکام ہوں. اگر آپ کی سوچ پاک ہے, آپ کی تنہائی پاک ہے, دوستوں کی مجلس پاک ہے, نیت پاک ہے آپ کی, کیوں ناکام ہوں گے؟ بڑے سے بڑا مقصد آپ کو ایسے مل جائے گا. دینے والی ذات کس کی ہے؟ اللہ کی ہے. ہاں ٹیسٹ ہو سکتا ہے, وقتی طور پہ آزمائش ہو سکتی ہے, آپ کی ڈیلے ہو سکتا ہے, لیکن یقین کامل رکھیں اس کامل ذات پہ کہ ہمیں اللہ تعالیٰ کبھی رسوا نہیں کرے گا. اللہ گراتا نہیں ہے. ماشاء اللہ آپ نے اچھا پرفارم, کسی بچے نے غلط نہیں بتایا ابھی تک. نیکسٹ کویشچن, ماحولیات کا جو عالمی دن ہے کب منایا جاتا ہے؟ ورلڈ انوائرمنٹل ڈے کب منایا جاتا ہے؟ 15 مئی ہے, 5 جون ہے, 18 اگست ہے, 5 جون. وہاں تو آپشن آئیں گے نا, یہاں میں نے آپشن نہیں دیے نوٹس میں. اس کی ریزن یہ ہے کہ پھر آپ کو ٹائم زیادہ کنفیوز ہوں گے. پھر آپ, حالانکہ لاسٹ میں کی بھی دے سکتا ہوں, پھر بار پیچھے دیکھو, پھر یہاں ٹک کرو گے, پھر بندہ کنفیوز ہو جاتا ہے. اس لیے میں نے اوپر کویشچن لکھے, نیچے آنسر لکھے, تاکہ آپ کا جو انٹرویو ہے نا وہ اس کی تیاری بھی ٹھیک ہو جائے.
پھر آپ ایک دوسرے سنتے بھی رہا کریں ایک دوسرے سے. جس طرح 2 دن میں نہیں ہونا, میں نے ہفتہ اتوار کو یہاں ہوتا نہیں ہوں پنڈی میں, پھر آپ نے ایک دوسرے سے کیا کرنا ہے, سننا ہے, کوپریشن کرنی ہے. اس طرح آپ نے پھر اپنے فرینڈ کے ساتھ. وین سید احمد شاہ واز مارٹائرڈ, ڈیٹ بتائیں. 1831. یہ کدھر, بالا کوٹ سے ان کا تھا. میں گیا ہوں ان کے مزار بھی گیا ہوں, حاضری دی ہے میں نے. مجاہد تھے یہ, اور اس کی تنظیم کا نام کیا تھا, تحریک مجاہدین. پوری ہسٹری آپ ذرا پڑھ لی, نکال لیجیے گا نا. بڑے اچھے لوگ گزرے ہیں دین کے کام کرنے والے میں, جنہوں نے نام پیدا کیے. اور نام کے لیے لوگ کام نہیں کرتے تھے, ان کا ایک مشن ہوتا تھا. اور زندگی میں آپ نے یہ کام نہیں کرنا کہ اپنے نام کے لیے اپنے کام کرنے, اللہ کی رضا کے لیے کرنے میں. کس کے لیے کرنا ہے, اللہ کی رضا. اپنا نام بے شک نہ ہو, سب نام مٹ جانے ہیں, اللہ کرے گا. اللہ فرماتا ہے نا قرآن شریف میں ہے, جب فرشتہ کون سا جو موت کا فرشتہ ہے جو روح قبض کرتے ہیں, آخر میں وہ رہ جائیں گے نا. اللہ پوچھے گا بھی کون رہ گئے, حضرت اسرائیل علیہ السلام. ابھی اسرائیل علیہ السلام کو پتہ ہے میں ہی رہ گیا ہوں, باقی تو ساروں کی روح قبض ہو چکی ہے. تو پھر کہاں پر ہوں گے, یہ ایک اللہ اور میں رہ گیا ہوں. پھر ان کو بھی موت آ جائے گی. کل نفس ذائقۃ الموت. پھر اللہ فرمایا کون ہے وہ بادشاہ, کون دنیا کے بادشاہ کدھر گئے. اگر پڑھے نا قرآن کی, رونگٹے کھڑے ہوتے ہیں. جو بڑے بڑے دعوے کرتے تھے کہ میں بادشاہ ہوں, میں یہ ہوں, سب کیا ہو گئے, صفحے 80 سے مٹ گئے ہیں. تو اس لیے اس محبوب کے ساتھ کیوں نہیں یاری کی جاتی جو اصل خالق ہے, جو مالک ہے, رزق دینے والی ذات ہے. اپنے کبھی بھی نہ کرو کہ میں اپنے نام کے لیے کر رہا ہوں. آپ کا نام کیا, ہمارا نام کیا ہے, کچھ بھی نہیں, مٹ جانے میں. مقصد کو رکھیں ذہن میں. جتنی بھی زندگی ہے نا ہماری, 10 سال ہیں, 20 سال, 30 سال, 40, 50, 60, کتنا سال جینے ہیں کچھ پتہ نہیں ہے. تو مقصد آپ کا بڑا نیک ہونا چاہیے. چاہے آپ کو منزل ملے یا نہ ملے, لیکن وہ مقصد آپ کا ٹھیک ہونا چاہیے. اس میں لگی جستجو کر رہے ہو, آپ سمجھے وہ اچیو ہو گئے. اس دوران آپ فوت ہو جاتے ہیں تو شہادت ہے نا. یہ بھی تعلیم کے لیے آپ لوگ ادھر آئے ہیں, کر رہے ہیں, کوئی ایک جہاد کرے, گولی لگتی شہید ہوتے ہیں. ایک علم کی راہ میں جاتا ہے, وہ تو شہید ہے نا, علم کے لیے آئے ہوئے یہاں پہ. تو اس لیے اپنا رکھیں ذہن میں مقصد کہ ہمارا مقصد زندگی کا یہ ہے. اور ہم زندگی ابھی پر کبھی کبھی نا تنہائی میں سوچا کروں, 5-10 منٹ نکال کے, کیا سوچنا ہے کہ میں نے آج کے دن کیسے گزارے, کیا میں نے اچھے کام کیے, زبان سے کسی کو تکلیف تو نہیں دی. اگر دی ہے کوئی ایسی بات کی ہے, تکبرانہ بات کر لی ہے یا کوئی غلط بات کی ہے, تو یہ ڈیسائیڈ کر کے سوئے کہ کل میں نہیں کروں گا. یہ میں نے خامی نکالنی, یہ نکالنی ہے, یہ میں نے اچھائیاں مزید پیدا کری, یہ میرے کریکٹر میں یہ چیز کم ہے, اس کو میں امپروو کروں گا. یہ تھوڑا ٹھیک ہے, مزید پالش کروں گا. اس طرح آپ لوگ ابھی چونکہ فورسز کی تیاری کر رہے ہیں, آپ خود پتہ ہے کہ میری انگلش کیسی ہے, فزیکل فٹنس کیسی ہے. میں خود آپ کو ساتھ گائڈ کر, آپ بچے اس میں ویک ہو, اس میں ویک ہو, اس میں ویک ہو, تو آپ نے پھر پلاننگ کے تحت چلنا ہے, کیسے کرنا ہے. اس طرح جو اسٹڈی کی بات ہے, نوٹس میں نے بہت زیادہ دے دیے آپ کو. تو کچھ بچوں کے انگلش ویک ہوتی ہے, کچھ کی فزکس ہے, کیمسٹری ہے, بیالوجی ہے, کیونکہ ایکسٹرا چیزیں میں دی ہوئی ہیں آپ لوگوں کو نا, تو ساتھ وہ بھی پڑھیں. انٹرویو کے لیے دی ہیں, تاکہ اگر کوئی انٹرویو آپ سے بایو کا کویشچن پوچھتا ہے یا کیمسٹری کے جو بچے نے پڑھے ہیں, FSC میں سبجیکٹ کتابیں دیتا ہوں نوٹس, اس میں کمی نہ رہ جائے. تو پورا دن آگے پاس پڑا ہے, کتنا لمبا دن ہے, گرمی ہے, بے پریشان رہنے کے, بیڈ پہ سوئے رہنے, پلاننگ کرنے کے آپ نے ایکشن لینے ہیں کہ اس ٹائم سے لے کے میں نے اس ٹائم تک یہ پڑھنا ہے, اس ٹائم سے لے کے اس ٹائم تک میں نے یہ کرنا ہے, اس ٹائم سے لے کے اس ٹائم تک میں نے یہ کرنا ہے. اب یقین کرو دن ایسے گزرے گا, پتہ بھی نہیں چلے گا. مجھے نہیں پتہ چلتا دن کا, رات کے میں پوری رات جاگتا ہوں, پتہ نہیں چلتا. میرے پاس آتے ہیں دوست, آتے ہیں, وہ آتے ہیں 15 منٹ کے لیے. کتنی دیر کے لیے؟ 3 گھنٹے بیٹھ رہتے ہیں, باتیں سنتے رہتے ہیں. میری باتوں میں سے باتیں نکلتی ہیں نا, کچھ میں کوشچن کرتا ہوں, کچھ وہ کرتے ہیں, ایک دوسرے سیکھتے ہیں ہم. اور بہت سے کام میرے پینڈنگ رہ جاتے ہیں, پھر
बहुत से काम पेंडिंग रह जाएगा। प्लानिंग मैंने की थी यार इस हफ्ते मैंने ये करना है, ये करना है, पिंडी जाना है, मैंने ऐसे से मिलना है, मैंने इधर मुलाकात कर, पेंडिंग रह जाती है चीज़ें। अभी वीसी साहब से मिलना है मैंने इस्लामिक यूनिवर्सिटी के, वो प्लानिंग में 3 महीने से कर रहा हूँ, काम पेंडिंग। उन्होंने बुलाया हुआ है, एक दूसरे दोस्त हैं हमारे, उन्होंने भी कॉल की हुई थी मुझे कि आपने आना है मेरे पास, लेकिन वो भी काम पेंडिंग है। अपना इतना बिजी कर दो ना, काम पेंडिंग रह जाएंगे। बिजी करना है ना। अभी आप पूछ रहे हैं कि आप कैसे दिन गुजारते हो यहाँ पे, कह रहे थे ना, तो इधर मैं अपने आप इतना बिजी मैंने की हुआ ना, बिजी रूटीन है। बाद लोगों को सॉरी करना, मिलने का टाइम नहीं होता, मजबूरी है। बाद से मिलता हूँ, बाद से नहीं मिलता मैं, तो इसलिए अपने आप आपने इतना बिजी कर दो। अगर कोई सर्विस कर रहा है, मेरे स्टूडेंट सुन रहे हैं, चाहे फोर्सेज में कर रहे हैं या उसमें कर रहे हैं, सिविल को अपना बिजनेस कर रहे हैं, गवर्नमेंट जॉब कर रहे हैं, कोई भी, उसमें प्लानिंग करें कि मैंने अगर फर्ज करें कोई आर्मी में है या किसी जगह उसकी पोस्टिंग है या सीईओ है किसी यूनिट का, कि मैंने ये काम करने यूनिट के लिए, बाद में पछतावा ना हो कि या हसरत रही काश कि मैंने ये भी किया होता। फलां जगह में जीएम था फर्ज करें, तो किसी भी कंपनी में पोस्ट बैठे हो ना, ये रिटायर होने के बाद फिर पछतावा रह जा रहा यार ये काम मेरे रह गया, ये काम मैंने नहीं किया। नए नए काम करें, इस तरह आप लोग स्टूडेंट नए नए चीजें करो, नई नई चीजें करें ना। सिर्फ ये नहीं कि नोट्स याद करने में ये करना है वो करना है, वो करें जो बेनिफिशियल है, फ्रूटफुल है, जो आपके लिए भी हो, सोसाइटी के लिए भी हो। बाकी गाइडलाइन लेने के लिए आपके अच्छे अच्छे दोस्त हैं, आप क्लास फेलोज हैं, अपने टीचर्स हैं, कितने अच्छे अच्छे टीचर पढ़े हैं आपने, इस स्टेज पे पहुंचे, एफएससी अच्छे नंबरों से पास हुए माशाल्लाह, A+ करके आप इधर पहुंचे हो, तो उसके पीछे से आपकी मेहनत तो नहीं है ना, आपकी टीचर्स की मेहनत है। उनको तो आप ज़िंदगी भर नहीं वो भूल सकते जो टीचरों ने मेहनत कराई है। एक अच्छे बच्चे हैं माशाल्लाह, आप लोग सही तरीके चल रहे हैं, अच्छा परफॉर्म करते जा रहे हैं, तो इंशाल्लाह कामयाबी भी आपको। तो इसलिए मुझे दुख हुआ उन बच्चों को देख के कि यार प्लानिंग के बगैर गए हैं, टेस्ट ऐसे दे के आ गए हैं, बगैर प्लानिंग कोई काम ना करो। वैसे अभी जहाँ मैं जाता हूँ किसी मिलने के बड़े आदमी से मिलने के लिए, पूरे मैं डायरी में लिखता हूँ कि मैंने इनसे ये मीटिंग करनी है, यहाँ 1 घंटा प्लानिंग करता हूँ कि ये इतना टाइम, आधा घंटा टाइम देंगे, मैंने ये बात फर्स्ट पेट भी ये बात करनी है, फिर दूसरे पे ये करूँगा, तीसरे पे ये करूँगा, प्लानिंग के तहत चलता हूँ, बगैर प्लानिंग के नहीं चलता। अभी ये कैप्टन हमारे शहीद हुए हैं, उनको सारे जरूरत मिले, हसन दाल कैड कॉलेज के हैं, नाम आता है उनका, कैप्टन असफंदियार शहीद, सुना होगा, हीरो हैं पाकिस्तान के। उनके अबू मेरे दोस्त हैं, उन्होंने मुझे बुलाया हुआ ना, बड़ा उन्होंने अच्छा मज़ार बनाया वो ऊपर। अभी उनको मिलने के पूरी प्लानिंग के तहत जाऊंगा ना मैं, कि सर से मैंने ये क्वेश्चन करने, डॉक्टर हैं वो, ये क्वेश्चन करने, ये क्वेश्चन करने, ये क्वेश्चन करने, ये करूंगा मैं क्वेश्चन। उन्होंने मेरी वीडियो देखी, अपलोड मैंने की हुई थी कैप्टन असफंदियार के बारे में चैनल पे, तो उन्होंने कॉल की मुझे कि मैं डॉक्टर, ये अपना नाम बताया कि आपने कैप्टन असफंदियार की वीडियो अपलोड की हुई है। मैंने जी सर मैंने की, आप कौन बात कर रहे हैं? मैं उनका वालिद बात कर रहा हूँ। हालांकि ये चैनल था जिसपे 4-5 हज़ार सब्सक्राइबर हैं मेरे, किसी ने लिंक शेयर किया होगा उनको, मैंने बहुत अच्छी वीडियो बनाई है। तो किताब मैंने, बुक भी मेरे पास है, जो प्रोफेसर साहब जो हैं कटका दोनों गिफ्ट की, दोस्त थे मेरे, वो उन्होंने गिफ्ट की थी मुझे। फिर सर से मेरी दोस्ती हो गई, अच्छी खासी दोस्ती हो गई। सर कहते हैं मैं आपको पिंडी आऊँगा लेक्चर देने के लिए यहाँ पे एकेडमी में। मैंने कहा सर पहले मैं जाऊँगा उधर ना, आपके पास मैं आऊँगा, अटक आऊँगा, फिर बाद में आपको मैं यहाँ इन्वाइट करूँगा। अभी जब मैं सर से मैं ऐसे थोड़ी मैं जाऊँगा मिलने के लिए। सर मैं इतने अजीम बेटे के वालिद हैं जिन्होंने इतना बड़ा कारनामा किया, बड़बेर का, आपको पता है, जान दे दी मुल्क के लिए। शहीद के वाले से मिलने में जाऊँगा, तो पूरी प्लानिंग के तहत जाऊँगा ना। ये सर से मैंने क्वेश्चन करने, और ये जितना टाइम उन्होंने मुझे दिया, तो हर चीज़ की क्या करनी है, प्लानिंग करनी है। टाइम आपने अपना ज़ाया नहीं करना कहीं भी, ज़िंदगी पूरी एक प्लानिंग के तहत हमने गुजारनी है, फिर आप इनसे कामयाब भी हो जाओगे।
बगैर प्लानिंग के ना चलो सर। तो बगैर प्लानिंग के बच्चे गए, पश्तो में बात कर रहे, मैं समझता हूँ पश्तो कि टेस्ट दिए, चलो एक्सपीरियंस हो गया, फेल तो हो गया, कोई मसला नहीं है, नेक्स्ट टाइम फिर अप्लाई कर देंगे। दुख होता है ना कि वर्बल नॉन वर्बल टेस्ट या ये हमारे बच्चे ये अकेडमी के ऐसे 10 मिनट पास करते हैं। क्या एक बुकलेट ही है ना, ये किताब है, यही पढ़ के जाओगे तो पढ़ते ही नहीं है बच्चे, पढ़ते ना, उनके पास नोट खाने पीने पे लगा देंगे 5-5, 6-6 हज़ार होटलों में। किताब की बात आई ना, बुक कितने की है तो उधर थोड़ा उनकी जेब तंग हो जाती है। स्टडी की जब बात करें, प्रैक्टिकल प्रोफेशनल लाइफ में जा रहे हैं आप लोग, FSC तक कितने खर्चा किए, लाखों रुपए खर्चा हुआ ना। 2-3 महीने पढ़ के खर्चा करके अपने ऊपर लगाओ सही तरीके से किसी प्रोफेशनल। मैंने ये नहीं कहता कि मेरे पास आओ, आपका जहन जहाँ सेटिस्फाइड होता है ना किसी भी एकेडमी में, उधर जाके पढ़ें। ये मैं नहीं कहता मेरे नोट्स लें, जो आप समझते हो यार ये नोट्स इसके अच्छे होंगे वो पढ़ के जाएं, स्टडी करके जाओ, अपने नोट्स बनाओ। बल्कि मैं ये कहता हूँ मेरे भी मत लो, अपने नोट्स बनाएं, मुख्तलिफ चैनल से करो, बड़े अच्छे चैनल्स हैं यूट्यूब पे, आगे हर चीज़ आई हुई है। फिर बुक्स पढ़ें, शॉर्टकट तलाश ना करें, बुक्स पढ़ के फिर आप अपीयर हों। क्यों फेल होंगे? कभी फेल नहीं होंगे। क्योंकि प्लानिंग नहीं करते बच्चे, ऐसे चले जाते हैं तो फेल हो जाते हैं, फिर बाद में टेंशन में आ गए, डिप्रेशन में चले जाते हैं। तो एज गुजर जाती है, फिर कहते हैं हमने कुछ शौक तो बड़ा था लेकिन नहीं जा सके। हालांकि मैंने आपको पहले बताया सबसे आसान कमीशन यही है, कोई मुश्किल नहीं है। आर्मी नेवी एयरफोर्स जाना कोई मुश्किल नहीं है। फिर CSS तो मुश्किल है ना, वहाँ तो ज़ाहिर है कि फिर ज़्यादा टफ किस्म के टेस्ट है उसमें गुजरने हैं, सीटें कम है। ये तो हर 6 माह बाद कितनी 550 सीट्स आ रही हैं लॉन्ग कोर्स में। कितने कोर्स है, DSSC आ रहे हैं, IC कोर्सेज आ रहे हैं, आपके AMC के आ रहे हैं, AFNS के आ रहे हैं, ठीक है, GDP के आ रहे हैं, एयर डिफेंस में आ रहे हैं, एरोनॉटिकल इंजीनियरिंग में आ रहे हैं, नस्ट में आ रहे हैं। एक तो नहीं, आर्मी में बहुत ज़्यादा कोर्सेज हैं। नहीं पता तो मेरे से रब्ता करें, गाइड करूँगा, फ्री में करूँगा, कोई मसला नहीं है। मेरा यही काम है। लेक्चर भी देने जाता हूँ मुख्तलिफ कॉलेजेस में जाके, बच्चों को पता नहीं होता कि मैंने करना क्या है। फिर आप ज़हन बनाएंगे अच्छा ये मैं इसके ये बेनिफिट है, एयरफोर्स में जाएंगे तो ये बेनिफिट्स मिलेंगे आपको, नेवी में जाएंगे तो ये बेनिफिट्स हैं, आर्मी में जाएंगे तो ये बेनिफिट्स हैं, ASF में जाएंगे तो ये बेनिफिट्स हैं, एंटी नारकोटिक फोर्स में जाएंगे तो ये बेनिफिट्स हैं, FIA में जाएंगे तो ये बेनिफिट्स हैं, मैं यहाँ तक पहुँच सकता हूँ। फिर एक प्लानिंग करके आपने मेहनत करनी है एक ट्रैक पे, फिर और यही चीज़ें सारी आती हैं जो जनरल नॉलेज वगैरह हर जगह यही है। तो ये आप पढ़ लो सही तरीके से तो इंशाल्लाह टेस्ट आपका आसानी से क्लियर हो जाएगा। आसान क्वेश्चन, वेयर इज मस्जिद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम? मदीना मुनव्वरा। कोल्ड वार थ्योरी इज नेम ऑफ विच थ्योरी? कोल्ड वार थ्योरी, डोमेन थ्योरी, ठीक है। व्हाट इज द फर्स्ट आर्टिकल फेथ इन इस्लाम? पहला इस्लाम का जो आर्टिकल है कौन सा है? तौहीद का मतलब अल्लाह को एक मानना, कि अल्लाह एक है, हमेशा से है, हमेशा रहेगा, उसकी ज़ात सिफात में कोई उसका शरीक नहीं है। ऐसा ही है ना। हम लोग ना थोड़ा दूसरी तरफ चले जाते हैं और चीज़ों की तरफ। साइंस की तरक्की होगी ना, उस ज़ात को छोड़ देते हैं। सब कुछ बनाई ज़ात अल्लाह की है ना, ऐसा है कि नहीं है? कि यूनिवर्स आपको दे रही है, यूनिवर्स कर रही है। यूनिवर्स कौन है? यूनिवर्स बनाने वाली कौन ज़ात है? उस पर बिलीव करो। एनर्जी निकलती है, यूनिवर्स कर रही है, ये करोगे तो मैनिफेस्ट होगा। ठीक है, मानता हूँ वो चीज़ है, मैं इनकारी नहीं हूँ, लेकिन वो एनर्जी बनाने वाली है, यूनिवर्स है क्या? वो खालिक, उसका खालिक कौन है? थोड़ा अगले स्टेज पे जाए ना, आपका ईमान ऐसा होना चाहिए। एक चीज सोच रहा है बंदा, ठीक है, वो करना। टेलीपैथी के बारे में सुना होगा आपने, अपना मैसेज दूसरे तक पहुंचाना। ऐसा सोचना नहीं कि मेरा मैसेज चला जाए उस तक, ठीक है, जाता होगा, मैं नहीं मानता, इसको इनकार नहीं करता। एनर्जी जाती है, ऐसे होती है रिलीज। लेकिन टेलीपैथी से उससे ज़्यादा बेहतर दुआ नहीं है।
کہ اللہ کے آگے دعا مانگو گڑگڑا کے، کن فیکون، جب وہ کہتے ہیں ہو جاتا وہ چیز ہو جاتی ہے. تو اس لیے تھوڑا آگے سوچیں سر، جو آپ اتنا وہ کر رہے ہو سوچ رہے ہو اس کے بارے میں، اللہ کے آگے دعا مانگیں، وہ فوراً کام ہوگا انشاءاللہ. نیکسٹ آ گیا، ویئر از پرماننٹ سیکریٹریٹ آف OIC لوکیٹڈ؟ جدہ. جدہ کدھر ہے؟ سعودی عرب میں. آج آپ کی پرفارمنس ٹھیک ہے ماشاءاللہ، تینوں بچوں نے اچھا پرفارم کیا. کوئی کویشچن ہے تو کر سکتے ہیں جی. میرا کویشچن ہے کہ آرمی، نیوی اور ایئر فورس میں زیادہ بینیفیشیل کون سی ہے ہمارے لیے جانے کے لیے؟ جی آرمی، نیوی، ایئر فورس کا جب نام آتا ہے نا تو یہ فوج ہے. فوج سے مراد صرف آرمی نہیں ہے. تو میں فوج کا لفظ دیتا ہوں تو اس میں ایئر فورس بھی اور نیوی بھی ہے. تینوں بینیفیشیل ہیں. ابھی شوق کی بات ہے نا کہ آپ کے شوق کدھر ہیں، کیا آپ نے پائلٹ بننا ہے، کیا آپ نے ایئر فورس میں دوسری برانچ میں جانا ہے، ایجوکیشن برانچ میں جانا ہے، کون سی برانچ جوائن کرنی ہے. آرمی گریسفل ہے. میں یہ نہیں کہ میں آرمی کے اون کروں گا، تعریف کروں گا. تینوں کی تعریف کرتے ہیں. نیوی کی اپنی ایک گریس ہے، چاہے آپ پاکستان آرمی میں ہیں، نیوی میں، ایئر فورس میں ہیں، سارے ہمارے ہیرو ہیں نا. اور تینوں جو فورسز ہیں، آرمی، نیوی، ایئر فورس، ہمارا فخر ہے، سرمایہ ہے. اس میں ایک سولجر سے لے کے اوپر تک جتنے آفیسرز ہیں سارے پاکستان کی خدمت کر رہے ہیں. ٹف لائف ہے. پہلی بات کیا ہے؟ ٹف ہے، آسان نہیں ہے. سب سے مشکل نوکری فوج کی ہے. دنیا کا سب سے مشکل کام یہ آرمی میں نوکری کرنا ہے. کیا آپ آرمی میں جا رہے ہیں، نیوی میں جا رہے ہیں، ایئر فورس میں، تینوں کی میں بات کر رہا ہوں. ایک ڈسپلن ہے، پابندی ہے. کیا ہے؟ پابندی. لیکن جب مائنڈ بن جاتا ہے نا ایسا، وہ پھر آپ انجوائے بھی کرتے ہیں. لیکن سول لائف سے بہت ڈفرینٹ ہے. ویسے تو آرمی والے پھر ٹف ہوتے ہیں، رف ٹف ہونا چاہیے. نہ زیادہ وہ جذباتی ہوں گے، نہ ان کے فیصلے ڈھیلے ڈالے ہوں گے. جو فیصلہ کر لے، ٹھان لیتے ہیں، وہ کرتے ہیں. پھر فوجی بندہ فیصلہ کرتا ہے نا میں نے یہ کرنا ہے تو کر گزرتا ہے. ڈو اور ڈائی والی سچویشن ہو جاتی ہے. ابھی سے یہ ذہن بناؤ کہ میں نے کرنا ہے، یا مروں گا یہ کروں گا. پہلے ہی فوجی ذہن ہونا چاہیے نا آپ کو. نیکسٹ کویشچن. ASF کون سا محکمہ ہے؟ ASF سے مراد ہے ایئرپورٹ سیکورٹی فورس. ایئرپورٹ سیکورٹی فورس. ایئرپورٹ سیکورٹی فورس جو ہے یہ جس نام سے ظاہر ہے کہ ایئرپورٹ کی سیکورٹی کرتی ہے. ابھی تو ان کی کمانڈو ٹائپ وردی ہے، پہلے وردی ان کی نیلی ہوتی تھی، جیسے ٹریفک پولیس والوں کی نیلی ہوتی تھی. تو میرے والد صاحب ASF میں تھے، ASF میں افسر تھے سینئر. والد صاحب نے 42 سال وردی پہنی ہے. کتنی؟ یا جنرل مشرف نے 42 سال پہنی ہے، یا میرے ابو نے پہنی ہے. آرمی میں کیپٹن تھے، پھر ادھر آ گئے تھے. KP کے جتنے ایئرپورٹس ان کے اکاؤنٹ افسر تھے سینئر. اور لاہور ایئرپورٹ بھی رہے ہیں، لیگل افسر تھے ASF میں، وکیل تھے. ایک ہی وکیل ہوتا ہے ماشاء اللہ. ان کی انگلش وغیرہ بہت آؤٹ اسٹینڈنگ، آؤٹ کلاس کی آؤٹ اسٹینڈنگ آدمی ہے ماشاء اللہ. تو اس کا ایکسپیرینس تو بڑا ہے کہ میں ان کا بیٹا ہوں. میں مجھ سے زیادہ کوئی نہیں جان سکتا ASF کے بارے میں. ASF کا یہ فائدہ ہے جس طرح آپ کو آرمی، نیوی، ایئر فورس میں سرکاری گھر ملتا ہے، ASF میں ملتا ہے. گھر نہیں ملے گا تو آپ کو سیلری میں ہاؤس رینٹ دے دیتے ہیں اگر سول میں گھر لیتے ہیں تو. پھر یہ فائدہ جس طرح آرمی میں APS اسکول ہے، ایئر فورس میں بچے پڑھتے ہیں ایئر فورس کی فضائیہ کے اسکولوں میں یا نیول اسکول ہوتے ہیں. ان کے ASF کے اپنے اسکول ہیں، بچے وہاں پڑھتے ہیں، بڑے اچھے اسکول ہیں ASF کے. پھر اس کی پوسٹنگ پورے پاکستان میں ہوتی ہے، جہاں جہاں ایئرپورٹس ہیں. ایئرپورٹ کی ویسے بھی کتنا صاف ستھرا ماحول ہوتا ہے وہ پتہ ہے. تو یہ چیکنگ بھی کرتے ہیں، ٹھیک ہے. جہاز کے اندر بھی ہوتے ہیں سیکورٹی پہ، سامان بھی چیک کرتے ہیں، کوئی منشیات وغیرہ تو نہیں لے جا رہے باہر. گیٹ سے لے کے ایئرپورٹ کے اندر تک ان کی ڈیوٹی ہوتی ہے. اور ان کے جو DG ہیں وہ آرمی کے ہیں، میرے خیال آرمی کے میجر جنرل ہوتے ہیں. پہلے تو ان کے اپنے ہوتے تھے لیکن بعد میں آرمی کے ہیں، پاکستان آرمی کے. بریگیڈیئر عمران الحق میرے ہم نام، میرے دوست، ملٹری کا سوئی کے کمانڈر تھے. یہ میں نے ان کے اندر کام کیا. دوست بھی ان کے بیٹا میرے اسٹوڈنٹ ہے محمد بن عمران، ابھی میجر ہے آرمی میں. وہ ڈپٹی DG رہے ہیں ASF کے.
DG मेजर जनरल आबिद लतीफ़ सर से भी मेरी जान पहचान अच्छी खासी है, IGFC भी वो रहे हैं और इधर भी रहे हैं कुछ, किसी और में बताने वाला नहीं है। तो सर DG थे ASF के। हमारे सर उनकी हाइट काफ़ी, पर्सनैलिटी दोनों की हाइट बड़ी। ASF में ज़्यादा कद चाहिए ना, लंबा, आर्मी ज़्यादा चाहिए हाइट इसमें, जिस तरह पुलिस में चाहिए होती है, ट्रैफिक उसमें MP में चाहिए होती है, मिलिट्री पुलिस थोड़ी हाइट ज़्यादा चाहिए होती है। तो इसमें लेडीज़ भी जाती हैं सर। पूरा क्वेश्चन पूछे, पूरा क्वेश्चन क्या करना था आपने? एज 30 साल तक जा सकते। जो बच्चे आर्मी में सिलेक्ट नहीं हो सके या नेवी में नहीं जा सके एज की वजह से, एज ओवर हो गए, तो फिर आप लोग मोरल क्यों डाउन करते हो? ASF में अप्लाई कर दो। ASF भी तो फोर्स है ना, तो बहुत अच्छी फोर्स है, सैलरी भी ज़्यादा है, सैलरी भी आपकी आर्मी से ज़्यादा है, सिक्योरिटी अलाउंस मिलते हैं, फिर इनकी ड्यूटी कम है। आर्मी की ड्यूटी 24 घंटे की है ना, ASF की ड्यूटी 6 घंटे की है। कितने घंटे की है? 6 घंटे की ड्यूटी है। ये चीज़ें बच्चों को पता नहीं होती है तो टफ ड्यूटी। जहाज ने अगर 2 बजे आना, आप 2 बजे वहाँ होंगे, जाग रहे होंगे वर्दी पहन के। लेकिन बंदा फिर ज़ाहिर है कि जब ट्रेनिंग करता है, ट्रेन हो जाता है, तो आदि हो जाते हैं लोग, मतलब वो मसला नहीं। मेरे अपने स्टूडेंट यहाँ से पढ़ के ASF में है। एक बच्चा मोरो से हुआ था, मोरो से इनके बड़े बैकवर्ड से इलाके, इंतहाई गरीब बच्चा था, ना उसका वालिद था ना वालदा, यतीम मिस्किन बच्चा था वो। वहाँ मजदूरियाँ करता था गर्मी में। बच्चे ने यहाँ मेरे पास 6 महीने पढ़ा है। कितने महीने पढ़े? PMA में नहीं सिलेक्ट हो सका ना, हर बच्चा तो सिलेक्ट नहीं होता। PMA में सिलेक्ट हुआ, मैंने उसका बच्चे आप ASF में अप्लाई कर दो, ASF में हो गए, ASI हो गए, असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर, फौरन सब इंस्पेक्टर बन जाएगा, फिर इंस्पेक्टर बन जाएगा, फिर वो DSP बन जाएगा, फिर SP बन जाएगा। आगे जाते हैं, ये तो ये कि आप इंस्पेक्टर रिटायर हो जाना है, आगे डायरेक्टर बन जाएगा फिर इंशाल्लाह। मेहनती बच्चा है वो। तो अभी सरकारी नौकरी में आ गए, 10 साल वैसे भी एज, आपको पता है सरकारी नौकरी में बंदा एज लिमिट बढ़ जाती है। अगर वो कहीं लेक्चरर होगा तो खैर भी छोटा है वो खुद भी, तो माशाल्लाह बड़ा खुश है कि सर आपने सही मशवरा दिया था। ASF की जो टेस्ट होता है ना, इसमें पहले आपसे फिजिकल, आर्मी में तो पहले आपको वर्बल नॉन वर्बल होता है या एकेडमिक पोर्शन, ये बाद में मेडिकल होता है, बाद में आपकी रनिंग होती है। ASF में पहले रनिंग कराते हैं पुलिस की तरह, पुलिस में ANF में और ASF में पहले आपको फिजिकल टेस्ट होते हैं, बाद में आपका टेस्ट रिटन टेस्ट होते हैं। जी आपका बेटा क्वेश्चन? सर जिन बच्चों ने प्री मेडिकल किया तो क्या पायलट बन सकते हैं या सिर्फ बच्चे बनते हैं? हाँ, प्री मेडिकल के जो बच्चे हैं ना, चाहे मेल हैं या फीमेल, दोनों जा सकते हैं। GDP बच्चियाँ भी जा सकती हैं और बच्चे भी जा सकते हैं। बहुत अक्सर ये क्वेश्चन बच्चे करते हैं कि सर क्या प्री इंजीनियरिंग वाले सिर्फ पायलट बन सकते हैं? प्री मेडिकल बन सकते हैं। लेकिन बच्चों ने प्री मेडिकल किए हुए, बच्चियाँ भी हैं पायलट हैं और बच्चे भी हैं। और मेडिकल के बच्चे माशाल्लाह मेडिकल आपने FSC किया, मेडिकल के बच्चियाँ तो काबिल होती हैं, वैसे ही पढ़ती हैं ना, आपके नंबर भी अच्छे हैं, मेहनती बच्ची है ये हमारी। तो अभी देखें SSP अनूश, सोशल मीडिया सर्च करें, पहली SSP है फीमेल पुलिस की, आज की ड्यूटी लाहौर में है, SSP इन्वेस्टिगेशन है लाहौर की ना। तो अनूज ने क्या किया हुआ था, MBBS की, वो डॉक्टर थी। MBBS डॉक्टर बनने के बाद फिर उन्होंने CSS की और पुलिस में आ गई। एग्जाम्पल है ना, और बहुत अच्छी अफसर है माशाल्लाह पुलिस की, बहुत सी खिदमात हैं आपके सामने है सब कुछ। इसके अलावा और कितनी SP हैं फीमेल, कितनी असिस्टेंट कमिश्नर हैं, कितनी रावलपिंडी की जो AC है फीमेल है माशाल्लाह, पूरे पिंडी को साफ कर दिया। जितने तजावजात थे आगे पीछे वो खुद खड़े होकर मतलब वो करा रही हैं। तो ख़वातीन का रोल तो है ना मुल्क के लिए, तो नहीं कि सर मेल कर रहे हैं, ख़वातीन शाना बचाना काम कर रही हैं और बाज़ जगहों पे ख़वातीन मर्दों से बेहतर काम कर रही हैं, बेहतर, इसमें कोई शक नहीं है। ख़ास तौर पर मेडिकल शोबे में जो डॉक्टर्स हैं हमारी हैं,
اور ٹیچنگ کے شعبے میں نے خواتین سے ہی پڑھا نا، پروفیسر ہماری خواتین بھی تھیں یونیورسٹیوں میں، تو خواتین بڑے اچھی ہماری ماسٹر ٹیچر ہیں، کبھی بھول نہیں سکتے میڈمس کو، جتنا اچھے طریقے سے پیار سے انہوں نے پڑھایا ہے، گائیڈ کیا بچوں کی طرح اپنے، تو ان کے سامنے ہماری نظریں جھکی ہوتی ہیں۔ اگر میں یہاں آج تک ادھر پہنچا ہوں تو میرے والدین کی دعائیں بھی ہیں اور اپنے پروفیسروں کی محنت بھی ہے۔ پروفیسر اور ٹیچر کو تو کوئی بھولنا نہیں چاہیے۔ جب بھی میں جاتا ہوں ملتا ہوں اپنے ٹیچر سے ملتا ہوں، اور میری خوش قسمت ہے کہ وہ اچھے اچھے ٹیچر ملے ہیں۔ احمد ندیم قاسمی شاعر پاکستان لیول کی فوت ہوئی 2006 میں فوت ہوئی، میرے ٹیچر میں انہوں نے بھی پڑھایا ہے۔ احمد فراز شاعر میرے ٹیچر تھے، جن کا بیٹا اب شبلی فراز وزیر بھی رہا ہے۔ احمد فراز صاحب میرے ٹیچر تھے، محسن احسان صاحب میرے ٹیچر تھے، خاطر غزنوی صاحب میرے ٹیچر تھے، ڈاکٹر ظہور احمد وان صاحب میرے ٹیچر تھے۔ سارے اللہ تعالیٰ ان کو جنت دے، دنیا سے چلے گئے ہیں لیکن دل میں بستے ہیں یہاں پہ میرے۔ ہم تو ارواح میں بھی ان کا نام لیتے ہیں۔ اپنے ٹیچروں کو ارواح میں بھی یاد کریں۔ جب آپ پڑھتے ہو نا کچھ ارواح، جب کہتے اثر کے ٹائم جب ارواح کی جاتی ہے، یا کوئی قرآن شریف ختم کیے یا درود شریف پڑھا، تو اپنے ٹیچر تو آپ کے پیرنٹس ہیں، اور جو بندہ اپنے ٹیچرز کی عزت کرتا ہے وہ کبھی بھی ناکام نہیں ہوتا۔ اس میرا کمال اللہ کا ہے نا، سب کچھ اللہ نے اچھے اچھے ٹیچرز عطا کیے ہیں، اور آج کل میرے ٹیچرز میں بہت کچھ سیکھتا، اپنے اسٹوڈنٹ سے بہت کچھ سیکھتے ہیں، بچوں نے بہت کچھ سکھا دیا۔ یہ سلسلہ جو علم کا ہے یہ انشاءاللہ جاری رکھیں گے، ایک نیکی ایک صدقہ جاری ہے، اس کو مزید بھی ہم پروان دوستوں سے بھی اپیل ہے، جو ہمارے دوست ہیں جو کام کرنا چاہتے ہیں، ہمارے ساتھ کام کرنا چاہتے ہیں، اگر اس مشن میں ہم ساتھ دینا چاہتے ہیں تو ضرور رابطہ کریں۔ سپورٹ کرنے والے الحمدللہ بہت ہیں۔ لیکچرز کے لیے میں جاتا ہوں، مختلف انسٹیٹیوشن میں جاتے ہیں، یونیورسٹی میں جاتا ہوں، کالجز میں جاتا ہوں، تو جو کالجز کے اونرز ہیں، جو یونیورسٹیوں کے اونرز ہیں، اگر انوائٹ کرنا چاہتے ہیں ہم فری لیکچر دیں گے، اپنے خرچے پہ جائیں گے، کوئی آپ سے پیسے نہیں لیتے، لیکچر کے میں کوئی معاوضہ نہیں لیتا، وہ دیں بھی تو میں نہیں لیتا ہوں۔ تو کہوٹا میں ابھی آ رہا ہوں، پنجاب گروپ آف کالجز، بڑا نام ہے، میاں عامر محمود تو پرنسپل نے ہمیں انوائٹ کیے ہوئے، یونس صاحب نے، تو بہت جلد انشاءاللہ وہاں جا کے ہم لیکچر دیں گے، ڈیٹ میں نہیں بتاؤں گا سیکیورٹی کی وجہ سے۔ لاسٹ میں درود شریف، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔